बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम सुनने वालों को खुश आमदीद मेरी चैनल सच्ची आप बीती पर। तो जिन दोस्तों ने अभी तक मेरी चैनल सच्ची आप बीती को सब्सक्राइब नहीं किया है वो इसे सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को ऑल पर प्रेस करें ताकि आपको मिलती रहे चैनल पर आने वाली तमाम न्यू अपडेट। जो दोस्त मेरे चैनल पर अभी नए आए हैं मैं अपने न्यू सब्सक्राइबर को वेलकम करती हूँ, और आप तमाम दोस्त जो अपनी सच्ची आप बीती मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं वो इंस्टाग्राम पर आकर अपनी सच्ची आप बीती मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। बढ़ते हैं आज की सच्ची आप बीती की तरफ, जो कि हमें जिब्रान ने ओमान से भेजी है। जिब्रान बताते हैं कि वो और उनकी फ़ैमिली पिछले 20 साल से ओमान में मुकीम है और उन्होंने अपनी सेकंड ईयर की तालीम पाकिस्तानी स्कूल सलारा से कंप्लीट की। अब ये तमाम दोस्त जो थे सेकंड ईयर कंप्लीट करके फ़ारिग थे और उनका प्लान था कि वो कहीं अच्छी जगह पर घूम कर आते हैं, और हमने कहा कि हम ईद की छुट्टियों में किसी बहुत ही अच्छी जगह तमाम दोस्त मिलकर जाएंगे। ईद का पहला दिन हम तमाम दोस्तों ने सोकर और अपने घर वालों के साथ गुजारा, और ईद के दूसरे दिन हम लोगों ने अपना प्लान जो था उसको शुरू किया। और तमाम दोस्तों में जो गाड़ी थी वो सिर्फ़ मेरे पास ही थी, क्योंकि मैं अपने जो पापा से गाड़ी जब भी मांगता था वो मुझे दे देते थे। मगर मसला ये था कि उस दिन पापा को किसी काम की वजह से कहीं जाना था और उनकी आने तक शाम हो चुकी थी। मगर हम तमाम दोस्तों का यही इरादा था कि कोई बात नहीं, हम शाम में ही निकल जाएंगे। और जैसे ही शाम में वालिद साहब घर आए मैंने उनसे चाबी पकड़ी और मैं फ़ौरन ही घर से निकल गया, और मैंने अपने 4 दोस्तों को उनके घरों से पिक किया। और अब टेंशन ये थी कि अब हम जाएं तो जाएं कहाँ। यहाँ के हालात तो बहुत अच्छे थे और कानून भी बहुत सख्त था। हमने ये सोचा कि किसी दूर इलाके में हम जाते हैं और वहाँ जाके खूब एंजॉय करते हैं। गाड़ी में बैठते साथ ही मैंने इनसे कहा कि यार ऐसा करते हैं कि हम तमाम दोस्त हो रोरी चलते हैं, और मैंने अपने दोस्तों से पेट्रोल के पैसे जमा किए और हम लोग उस तरफ निकल गए, क्योंकि वो जो इलाका था थोड़ा हॉन्टेड था, और ये वो इलाका है जहाँ पर हज़रत सुलेमान और मलका बिल्किस मिले थे, जिसका ज़िक्र कुरान पाक में भी मौजूद है। और इसी जगह पर मलका बिल्किस का जो महल है वो काफ़ी ख़स्ता हालत में अभी भी मौजूद है। और ये इलाका जहाँ पर हम रहते हैं सलाला, वहाँ से तकरीबन 200 किलोमीटर दूर है, और ये रात में यहाँ पर कोई भी नहीं जाता। और ये इलाका जो है ज़रा सिटी से हटकर है और वहाँ पर एक ही हाईवे है। हम लोग बहुत ही हंसी मजाक करते हुए तमाम रास्ते में जब वहाँ पर पहुँचे, शहर से वहाँ पहुँचने में हमें तकरीबन 1.5 घंटा लगा, और आगे का रास्ता भी जो था वो 50 किलोमीटर दूर का ही था। जब हम वहाँ पहुँचे तो वहाँ काफ़ी अंधेरा था, सिर्फ़ हमारी गाड़ी के हेडलाइट की जो रोशनी थी वो हमें वहाँ पर जो थी थोड़ी बहुत नज़र आ रही थी। और हम तमाम दोस्तों का इरादा था कि चलो लॉन्ग ड्राइव पे ही हम लोग निकलते हैं, अभी वहाँ हमारा उतरने का कोई मूड नहीं था। मेरे एक दोस्त को कोई शरारत सूझी और उसने मुझे कहा कि चलो हम लोग यहाँ उतरकर कार्ड खेलते हैं और एक रिकॉर्ड कायम करते हैं कि हमने इतनी हॉन्टेड जगह पर रात गुजारी है और कुछ टाइम यहाँ पर हमने बैठकर कार्ड खेले हैं। उसकी ये बात सुनकर हम तमाम दोस्तों ने इस बात को मना कर दिया, लेकिन वो कहने लगा अगर तुम लोग इतने ही डरपोक थे तो इतनी दूर और ऐसी जगह पर आने की तुम्हें कतई ज़रूरत नहीं थी। उसने बड़ी ज़िद लगाई कि चलो उतरते हैं और यहाँ बैठकर हम लोग कार्ड खेलते हैं। और ये तमाम बातें जो थी हम लोगों ने एक साइड पर गाड़ी रोकी हुई थी और हम लोग आपस में ये बातें कर रहे थे। हम लोग आपस में ये बातें कर ही रहे थे कि अचानक ही हमें एक बहुत ही खौफनाक आवाज़ सुनाई दी, और काफ़ी ज़ोरदार भी थी, जिसको सुनकर हम लोग बहुत खौफज़दा हो गए, क्योंकि वो आवाज़ हमें कह रही थी कि नीचे उतरो और आओ मेरे साथ कार्ड खेलो। और उसने कहा कि चलो अहमद तुम सबसे पहले उतरो। ये बात सुनते ही हम लोगों ने फ़ौरन ही मैंने जो थी वो गाड़ी स्टार्ट की और वहाँ से भागने की कोशिश की, और मेरे तमाम दोस्त भी मुझे कह रहे कि चलो फ़ौरन यहाँ से निकलो। मगर मुझे थोड़ी देर में ही एहसास हो गया कि गाड़ी में कुछ गड़बड़ है,
کیونکہ تھوڑی دور جا کر مجھے احساس ہوا کہ گاڑی کا ٹائر جو ہے وہ پنچر ہو گیا ہے، اور میں نے گاڑی وہیں روک دی۔ اب ہم کہیں کہ اتریں تو ہم کیسے اتریں، کیونکہ ہم سب کو ہی بہت خوف آ رہا تھا۔ ہم میں سے ایک جو دوست تھا وہ حافظ قرآن تھا۔ اس نے مجھے کہا کہ تم سب گاڑی میں بیٹھو اور میں اتر کر دیکھتا ہوں کہ آخر کیا مسئلہ ہے۔ اور وہ گاڑی سے باہر آیا تو اس نے اپنے موبائل کی روشنی سے چیک کیا تو گاڑی کا جو لیفٹ ٹائر تھا وہ پنچر تھا، اور اس نے مجھے آ کے بتایا۔ تو میں نے کہا کہ اس ٹائم تو ہمارا کوئی بھی دوست ہماری مدد کو اتنی دور نہیں آئے گا، تو ہم کیا کریں؟ پھر میں نے اپنے دوستوں سے کہا کہ ساری رات ہم یہاں نہیں گزار سکتے، تو بہتر ہے کہ ہمیں ٹائر کو چینج کرنا پڑے گا۔ میرا ایک دوست اس نے کہا کہ مجھے ٹائر چینج کرنا آتا ہے، اور مجھے بھی ٹائر چینج کرنا آتا تھا۔ ہم دونوں نے مل کر ٹائر چینج کیا، اور جو ہمارا حافظ قرآن دوست تھا وہ باہر ہمارے ساتھ کھڑا رہا۔ ہم لوگوں نے تھوڑی ہی دیر میں جب اپنا ٹائر چینج کیا تو میں نے کیا دیکھا کہ پورا ہی وہاں پر جو ہے آس پاس اندھیرا ہی اندھیرا ہے۔ ابھی میں ٹائر چینج کر ہی رہا تھا کہ جو گاڑی میں بیٹھا میرا دوست تھا اس نے کہا کہ یار وہ دیکھو وہ کیا ہے۔ میں نے کہا کہ یہ شاید پھر کچھ مذاق کر رہا ہے۔ میں نے اس بات کی طرف دھیان نہیں دیا، اور جلدی سے ٹائر چینج کر جو سامان تھا وہ میں نے ڈگی میں رکھا۔ ڈگی میں جب سامان رکھ رہا تھا تو اچانک میری نظر سامنے پڑی، تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ وہاں پر کوئی شخص کھڑا ہوا ہے، اور اس کی جو آنکھیں تھیں وہ چمک رہی تھیں۔ شاید گاڑی کے ہیڈ لائن کی جو روشنی تھی وہ اس کی آنکھوں پہ پڑ رہی تھی، جس کی وجہ سے اس کی آنکھیں کافی چمک رہی تھیں، اور وہ ہمیں ہاتھ کے اشارے سے اپنے قریب بلا رہا تھا۔ میں نے جلدی سے ڈگی بند کی اور گاڑی میں بیٹھنے لگا۔ ہم تمام دوست گاڑی میں بیٹھنے لگے تو ہم کیا دیکھتے ہیں کہ وہ شخص جو عمانی بوڑھا تھا وہ ہماری طرف بڑھ رہا تھا، اور اس کا حلیہ بہت ہی عجیب تھا۔ اور ہم لوگوں نے کہا کہ یہاں آس پاس کوئی بھی گھر موجود نہیں ہے، تو یہ آخر بوڑھا یہاں پہ کیا کر رہا ہے؟ میرے دوسرے دوست نے کہا کہ فوراً یہاں سے گاڑی کو بھگاؤ۔ جیسے ہی میں نے گاڑی سٹارٹ کی تو وہی آواز جو ہمیں پہلے آئی تھی کہ آؤ میرے ساتھ کارڈ کھیلو، وہی آواز ہمیں دوبارہ آئی، اور میں نے دیکھا وہ جو شخص تھا بوڑھا وہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہی غائب ہو گیا۔ اس خوفناک آواز کی وجہ سے میرا ایک جو دوست تھا وہ بے ہوش ہو گیا۔ وہ ویسے ہی بہت کمزور دل کا تھا۔ اس کو ہم نے فٹافٹ گاڑی میں ڈالا اور گاڑی سٹارٹ کی۔ میں نے کیا دیکھا کہ وہ جو شخص تھا وہ غائب جو ہو گیا تھا، اب وہ وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ میرا جو حافظ دوست تھا اس نے بھی آیتیں پڑھ پڑھ کے میرا جو دوست بے ہوش ہو گیا تھا اس کے اوپر دم کر رہا تھا، اور دو جو میرے دوست تھے وہ خوف کے مارے رو رہے تھے۔ میں نے گاڑی بھگائی اور بہت اسپیڈ میں اس گاڑی کو بھگایا، تو میں نے کیا دیکھا کہ تھوڑے ہی دور جانے کے بعد مجھے وہی عمانی شخص جو بوڑھا تھا وہ نظر آیا۔ وہ روڈ کی ایک سائڈ پر ہمیں ہاتھ کے اشارے سے رکنے کا کہہ رہا تھا۔ میں اپنی طرف سے گاڑی کو تیزی میں بھگا رہا تھا، مگر وہاں پہ جو شارٹ کٹ تھے اس کی وجہ سے میں گاڑی کو بہت تیزی میں نہیں بھگا سکتا تھا۔ مگر میرے جو دوسرے دوست تھے جو گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے جو رو رہے تھے، ان کی جو شدت تھی رونے کی اس میں مزید اضافہ ہو گیا، کیونکہ انہیں بہت زیادہ خوف آ رہا تھا۔ میں جب گاڑی میں اونچی آواز میں آیت الکرسی پڑھ رہا تھا تو میں نے کیا دیکھا گاڑی کے مرر سے کہ وہی بوڑھا شخص جو کہ ہمیں ہاتھ کے اشارے سے روک رہا تھا، وہی شخص ہماری گاڑی میں بیٹھا مجھے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ اس شخص کو دیکھ کے مجھے بھی بے انتہا خوف آیا۔ مجھے ایسا لگا کہ جیسے کہ میرا پورا جسم برف کی مانند ٹھنڈا ہو گیا ہو۔ میں نے ہمت کی اور تیز آواز میں آیت الکرسی پڑھی اور اپنے دوستوں سے بھی کہا کہ آپ سب لوگ بھی آیت الکرسی پڑھو۔ جو دوست رو رہے تھے انہوں نے بھی اونچی آواز میں آیت الکرسی پڑھنا شروع کی۔ پھر جب دوبارہ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ بوڑھا شخص مجھے وہاں پر نظر نہیں آیا، اور جیسے ہی ہم لوگ مدینہ سٹی میں انٹر ہوئے، مدینہ الحق یہ قریبی سٹی تھی وہاں کی، اور ہم لوگوں نے وہاں پہنچ کر ایک ہاسپٹل میں اپنے اس بے ہوش دوست کو
دکھایا تو ڈاکٹر نے جب اس کا چیک اپ کیا تو بتایا کہ اس کا شوگر لیول جو ہے وہ لو ہو گیا ہے۔ انہوں نے فوراً ہی اس سے ڈرپ لگائی اور ہمارا دوست تقریباً 30-35 منٹ کے بعد ہوش میں آ گیا۔ پھر اس کو ہم لوگ اپنے گھر لے آئے اور پھر میں نے گھر آ کر اپنے دوستوں کو بتایا کہ وہ شخص جو تھا ہمارے ساتھ گاڑی میں بھی موجود تھا، لیکن جب میں نے تم لوگوں کو آیت الکرسی پڑھنے کا کہا، ہماری آیت الکرسی پڑھنے کے بعد وہ شخص گاڑی میں سے غائب ہو گیا۔ اور یہ بہت ہی بھیانک سفر تھا جو کہ ہم دوستوں نے اس دن کیا۔ اس کے بعد ہم نے کہا کہ کبھی بھی ہم رات کا کوئی بھی سفر نہیں کریں گے اور ایسی جگہ پر تو بالکل بھی نہیں جائیں گے۔ تو یہ تھی جبران کی سچی آپ بیتی۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ مجھے اور اپنے پیاروں کو اپنی نیک دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔